बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 1 जनवरी है, 2025 है और इमरान खान साहब का जायचा अब किधर है और आस्पेक्ट्स क्या हैं। मैं हमेशा खान साहब का जायचा, आपको पता है, चाँद भी बुर्ज तब्दील करता है, तो मैं उनका वीडियो ज़रूर लगाता हूँ। दोस्त बड़ा जो है ना इंतज़ार कर रहे होते हैं। तो मैं आपसे एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि इस साल में खान साहब की तरफ ताकत जो है वो बढ़ती आ रही है। मैंने अर्ज़ किया था कि खान साहब की रिहाई की जो कुंजी है वो उनकी जेब में है, और जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि खान साहब एक बड़ा ज़बरदस्त बयान जारी करेंगे। आपने उनका बयान देख लिया, और जो मैंने आपको बताया था कि कोई ख़ातून बयान लेके बाहर आएगी और वो बातें करेगी, वो बातें आपके सामने आ गई हैं। अब यहाँ पे दोस्तों एक बात याद रखें, जितना हमें इल्म आता है हम अपने इल्म की बात करेंगे। दोस्त बड़े कमेंट्स करते हैं, उनके कमेंट्स सार आँखों पे वो ये कहते हैं जी कि आप ये कह रहे हैं और बात कुछ और हो रही है। देखें दोस्तों, अल्लाह का फ़ैसला कभी है और अल्लाह का फ़ैसला गालिब है। हम मखलूक हैं, खालक के फ़ैसले मखलूक नहीं समझ सकती, उसकी क्या मजाल है वो समझ जाए। ये इशारे हैं जो जायचे में थोड़े बहुत हैं, जो हमने सीखे हैं, साथ ने कमाल शफ़क़त से सिखाए, वो हम बयान करने की कोशिश करते हैं। अब दोस्तों, इस साल में सबसे बड़ा जो एस्ट्रोलॉजी का एस्पेक्ट है वो ये है कि खान साहब के जायचे में एक तो इनका सितारा जो है शरफ़ के खाने की सिमत में बढ़ रहा है, जो मैं पहले भी बताता रहा हूँ। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि इस साल में जो ज़ुहल है इसने अपना बोर्ड चेंज करना है और इमरान खान साहब के जायचे के 5वें खाने में आ जाना है। और ये तीसरा दौर जो है ये लोगों को बहुत कम ज़ुहल का मिलता है। खान साहब को तीसरा दौर ये मिल रहा है, और यहीं से मैंने कैलकुलेशन की थी कि खान साहब 10 साल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान रहेंगे। और जब ज़ाहिर है कि डेफिनेटली ये जो सितारे चेंज होंगे तब भी हम वीडियो लगाएंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि 7 जनवरी 2025 को इमरान खान के जितने भी लोग मुखालफीन हैं उनका मुश्किलात में मज़ीद इजाफ़ा हो जाएगा। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि 5 दिसंबर 2024 को इनकी गाड़ी को एक रिवर्स गियर लगेगा और ये 1 इंच आगे नहीं बढ़ेंगे। अब जायचा कह रहा है कि वो जो इक़दामात इन्होंने किए, जो इन्होंने अपने गलत इक़दामात किए इमरान खान के मुखालफीन ने, अब वो उनके गले में पड़ने शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे जो मरीख़ है 7 जनवरी 2025 को बरसुल्तान में रिवर्स हालत में मौजूद होगा। अब इस मुल्क में तब्दीली की सिमत में जो बातें हैं वो बड़ी ज़बरदस्त तरीके से आना शुरू होंगी। इस साल में अदलिया भी अपनी ताकत का इजहार करेगी आने वाले वक्त में, और बहुत सारी चीज़ें आप समझिए कि मुश्तरी अपने जोधा के अपना अतारत के घर में है, अतारत मुश्तरी के घर में है, ये दोनों रिवर्स हैं। और आपने देखा कि अदलिया ने जब भी नया जन्म लिया बहुत सारी बातें हुई। तसद्दुक़ जिलानी साहब सुप्रीम कोर्ट के जज थे, माशाल्लाह हयात हैं। तो इनका मैंने जायचा बनाया, उन दिनों में दूसरे PCO में इन्होंने हलफ नहीं उठाया था। तो इन्होंने मुझसे पूछा कि हमारा क्या बनेगा। मैंने कहा जी आपकी अदलिया, आपका जायचा मैं बयान करता हूँ, वो ये है कि अदलिया एक नया जन्म लेगी। चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी बहाल होंगे, कुर्सी पे बैठेंगे और फिर एक डंडा उठाएंगे, बहुत सारे जजों के सर पे मारेंगे और बहुत सारे जज मर जाएंगे, आप बच जाएंगे। और यही मेरी प्रेडिक्शन 100% अल्हम्दुलिल्लाह तसद्दुक़ जिलानी साहब चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहे, ये मेरी प्रेडिक्शन पूरी हुई। आज मैं फिर बता दूं कि सितारे जो हैं अदलिया की अंदर नई बातें, नई सिमत में बातें जायचे में जो आ रही हैं। अदलिया आज़ाद होगी, अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी और नया जन्म लेगी। अब ये कितना वक्त लेगी अभी कोई राय नहीं, लेकिन ये बातें उसी सिमत में जा रही हैं। और इसमें जो जायचा है, जो ही रास जो है ये 12 जनवरी को अपना बुर्ज तब्दील करेगा, लिहाजा असरात आना शुरू हो जाएंगे। खान साहब के जायचे में उनके स्ट्रॉन्ग होने की सिमत में बातें आना शुरू हो जाएंगी। 12 जनवरी का सूरज निकलेगा, रास अपना बुर्ज तब्दील कर जाएगा और आने वाले वक्त में सबसे पहले यहाँ पे ये किरान करेगा नेपच्यून के साथ। और मेरी वीडियो आप उठा के देखिए, मैंने नेपच्यून का नाम लिया था और मैंने कहा था जब इमरान खान साहब पहली दफ़ा गिरफ़्तार हुए, मैंने कहा या तो ये रहा होंगे आने वाले
2-3 گھنٹوں میں، یا پھر آل آف اے سڈن رہا ہوں گے اور آل آف اے سڈن ان کو رہائی ملی۔ اب میری پریڈکشن خان صاحب کے لیے 2025 کی یہی ہے کہ جو ہی راس اور نیپچون آپس میں کران کریں گے تو پھر عمران خان صاحب کے لیے آل آف اے سڈن کامیابی کی نوید آئے گی، اور خان صاحب کا کوئی مد مقابل نہیں ہوگا دور دور تک انشاءاللہ۔ یہی ذائچہ بتا رہے ہیں، ہم اپنے ذائچے کی بات کریں گے، یہ حالات اور واقعات کی ہم بات نہیں کریں گے۔ دوستو یہ اسٹرالوجی ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے، اور جو ہمیں آتا ہے ہم وہ بیان کرتے ہیں۔ یہ جب راس اور نیپچون کا کران ہوگا، یہ موجودہ حکمران کے لیے مشکلات لائے گا، جو موجودہ حکمران ہیں ان کے لیے مشکلات لائے گا۔ آپ یہ سمجھیے کہ دیوار پھلانگ کے بھاگنے والی باتیں ان کی نظر آئیں گی، یہ صورتحال ہونے والی ہے، اور یہ دن بدن اس سمت میں، کیونکہ راس سرک رہا ہے، آج 1 درجے پہ ہے، 1 جنوری ہے، آج 1 درجے پہ راس برج حمل میں ہے، اور زمب 1 درجے پہ اپنا وہاں بیٹھا ہوا ہے برج میزان میں۔ اب یہ یہاں سے برج چینج کریں گے، طاقت کا محور چینج ہو جائے گا، کیونکہ گرہن اب اور جگہ جاگے لگیں گے، اور پاکستان کے جو دشمن ہیں جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا وہ بھی مشکلات کا شکار ہوں گے۔ یہ دوسری پریڈکشن ہے، کیونکہ ذائچے میں 12ویں خانے میں جو ہے نا اب راس چلا جائے گا، وہاں پہ گرہن رہے گا، وہاں زحل ہے، وہیں نیپچون ہے، لہٰذا پاکستان کے دشمن مشکلات کا شکار ہوں گے۔ تیسری اور سب سے اہم خان صاحب کے ذائچے میں بات کرتا چلوں کہ یہ جو نیپچون اور راس کا کران ہے، یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ آپ ایسے سمجھیے کہ خان صاحب کا اقتدار دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے کہ یو آر ویلکم ہیئر ناؤ، اب آپ یہاں آ جاؤ۔ یہ ذائچے کی میری اگلی پریڈکشن ہے دوستو۔ مشتری کیونکہ ابھی ریورس ہے، 18 درجے پہ ہے، اور عطارد جو ہے آج 20 درجے پہ ہے۔ یہ عطارد اب مشتری کے گھر کو چھوڑ جائے گا، اور مشتری ابھی یہیں رہے گا، لیکن ذائچے میں جو صورتحال آنے والے ستارے جو میں نے بیان کیے، اسی سال جنوری میں مریخ جو ہے، اسی سال جنوری میں مریخ 7 تاریخ کو ریورس ہو کے جائے گا برج سرطان میں، لہذا خان صاحب کے جو مخالفین ہیں اب یہ کہیں بھی نہیں بھاگ سکیں گے۔ مشکلات ان کے لیے ایک بہت بڑا مطلب مشکلات کا جو میں نے عرض کیا کہ ایک ملبہ ان پہ گرے گا، اس کی سمت میں باتیں ہیں۔ یہ جو مشتری ہے دوستو، جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ خان صاحب کے ذائچے کے پہلے خانے میں عطارد آیا، ان کا بیانیہ تکڑا ہوا۔ یہ تو بیانیہ کا کسی کو پتہ بھی نہیں تھا کہ خان صاحب کا بیانیہ تکڑا ہوگا۔ یہ میں نے عطارد سے ریڈنگ لی۔ میں نے عرض کیا تھا کہ ذائچہ پیدائش میں جہاں مریخ تھا، خان صاحب کے ذائچہ پیدائش میں جہاں مریخ تھا وہاں پہ عطارد آیا۔ عطارد کمیونیکیشن کا ستارہ ہے اور سٹرونگ ہے، اور سٹرونگ ستارے نے سٹرونگ کمیونیکیشن حاصل کی، کیونکہ وہ مریخ والی جگہ پہ آیا تو خان صاحب نے اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ جو خان صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی وہ اس پہ قائم رہیں گے۔ خان صاحب بنیادی طور پہ ایک دلیر آدمی ہیں، اور گھبرانا یا ہمت ہار دینا ان کے سافٹ ویئر میں نہیں ہے۔ دوسرا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اسٹرالوجیکل اسپیکٹس جب ہم کسی کا ذائچہ کسی کے ساتھ پڑھتے ہیں، اس کے ذائچے میں سے اس کے ستاروں کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے ستارے کی طرح، اس کے کی طرح، کیا یہ ستارے آپس میں دوست ہیں، کیا اس کو فائدہ دیں گے نہیں دیں گے، جو ہمارا چھوٹا موٹا اندازہ ہے وہ ہم بیان کرتے ہیں۔ تو میں نے ٹرمپ صاحب کے ذائچے میں یاد رکھیے گا بتایا تھا کہ ٹرمپ صاحب کے ذائچے کے 3 خانے میں مشتری موجود ہے، جو خان صاحب کا ذاتی ستارہ ہے۔ اب یہ جو صورتحال بن رہی ہے، یہ جدھر جا رہی ہے، یہ ان کی آپس میں بہترین دوستی کی نشاندہی ہے۔ ٹرمپ صاحب کے ذائچہ پیدائش میں جب عمران خان صاحب کے ذائچہ پیدائش کو رکھ کے ہم نکالتے ہیں تو جواب آتا ہے کہ یہ اچھے دوست ہیں۔ ابھی جو اسپیکٹس ہوں گے آگے، جو باتیں آئیں گی، جیسے جیسے صورتحال ہوگی، ہم انشاءاللہ آپ کو بتانے کی ضرور کوشش کریں گے کہ دوستو اس تارے کو ہم نے پڑھا، اس کو ہم نے یہاں پہ کمزور سمجھا، اس لیے یہ بات کی، اس کو طاقتور سمجھا اور یہ بات کی۔ تو یہ جو آنے والا ہر دن ہے خان صاحب کی کامیابی کی سمت میں نوید لا رہا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال کہاں سے کہاں جا رہی ہے، اور عمران خان صاحب کے مخالفین جن کے گلے میں نے کہا تھا رسی پڑے گی، رسی لپٹنا شروع ہو چکی ہے، اور خان صاحب کا بیانیہ پوری دنیا میں دہرایا جا رہا ہے۔ یہ پھر میں عرض کرتا چلوں کہ عطارد کا اور باقی ستاروں کی آپس میں جو کمیونیکیشن ہوئی، جو مشتری
کا مقام رہا، اس سے یہ ساری باتیں ظاہر ہو گئیں اور یہ صورتحال بہتری کی سمت میں جا رہی ہے۔ خان صاحب کو بھی پتہ ہے کہ ان کی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور ان کی جو ایفیلیشن ہے اپنی قوم کے ساتھ، جو میں نے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب کے ذائچے کے پہلے خانے میں مریخ ہے، اور مریخ اس قوم کا استارہ ہے، اور خان صاحب اس پوری قوم کو اپنا مطلب اپنا ان کا درد اپنے دل میں محسوس کرتے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا خان صاحب نے رہا ہونے سے انکار کیا، انہوں نے کہا میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ ایک دلیر آدمی کبھی ڈیل نہیں کرتا، اور میں عدالت کے ذریعے ہی، چاہے عدالتیں جیسی ہیں یہی مجھے رہا کریں گی، ان کے ذریعے میں رہا ہوں گا، اور اپنی آزادی پہ کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا۔ ان کے تاریخی الفاظ ہیں، نہ میں جھکا ہوں نہ میں قوم کو جھکنے دوں گا انشاءاللہ۔